बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंडिया और फ्रांस के दरमियान इस वक्त शदीद लड़ाई जारी है, इतनी ज्यादा लड़ाई जारी है जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ये जरा आप आर्टिकल देखिए जो इंटरनेशनल टॉप इदारे में आया, इसने पूरी तरह अंदर की लड़ाई को बेनकाब कर दिया है। और जो सूरत हाल सामने है उसमें आपको पता चलेगा कि अब लड़ाई इतनी खतरनाक है कि फ्रांस की टीम इंडियन पायलट्स के इंटरव्यूज करना चाह रही है, उन पूरी तरह ऑडिट करना चाह रही है कि आप बताएं आपने हमारे तैयारे गिराए कैसे हैं, क्योंकि इस वक्त इंडोनेशिया से आप शुरू हो जाए और दुनिया भर में फ्रांस के राफेल तैयारों पर डिसॉल्ट एविएशन पर सवालात उठाए जा रहे कि आपकी तो प्रोडक्ट ही नहीं थी। अब वो करना क्या चाह रहे हैं? वो करना ये चाह रहे हैं ऑडिट। वो ऑडिट करके एक रिपोर्ट जारी करेंगे जिसमें वो ये बताएंगे कि जी असल में फॉल्ट है इंडियन पायलट्स का। इंडियन पायलट्स बिल्कुल अनट्रेन्ड है, इनको पता नहीं है कि PL-15 या नए मिसाइलों को कैसे सामना करना है, क्या सूरत हाल है। और उसके बाद वो बताएंगे कि इंडिया की पूरी एयरफोर्स के अंदर फॉल्ट कहां पर है। अब आप इमेजिन करें कि इस पूरी सूरत हाल के अंदर सबसे पहले झटका ये है कि इंडिया इस अलाउ नहीं कर रहा उनको कि आप लोग ऑडिट करें। ये बड़ी अहम बात है। और इस सूरत हाल में वो ये बता रहे हैं कि हमारी रेपुटेशन खराब है, आपके पायलट्स का एरर है और आप जो मेंटेनेंस करते हैं सारी सूरत हाल में उसका एरर है। लिहाजा इस सूरत हाल में हमारे तैयारी ठीक है, आपके पायलट्स में खराबी है। यानी इंडिया ने आप सोचे कि फ्रेंच ऑडिटर्स को एक्सेस ही नहीं दे रहे अभी तक प्रॉपरली कि वो जाकर अपने पायलट से बातचीत करे, पूरे सिस्टम को देखे क्या मामला हो रहा है क्या नहीं हो रहा। ये इंडिया के लिए अब तक का सबसे बड़ा झटका लगा हुआ है। और सबसे बढ़कर आप ये सोचे कि भारत के अंदर भी लोग कह रहे हैं कि यार हमने कई मिलियंस US$ का ये तैयारी लिए हैं, तो क्या हमारे लिए फायदेमंद है? अब सारी दुनिया सवालात उठा रही, फ्रांस ये ऑडिट लाजिम करना चाहता है। अब होगा क्या? देखिए, अगर ये इंडियन पायलट्स तक रिसाइड नहीं देती या ये सारा मामला नहीं करने देते, क्योंकि उन्होंने बाद में रिपोर्ट जारी करने, वो अपनी रेपुटेशन बहाल करना चाहते, उन्होंने सारा ब्लेम इंडिया पर डालना। वो कह रहे हैं 20 साल से आज तक एक तैयारा नहीं गिरा और इन्होंने उठाकर हमारे तैयारे गिरा दिए हैं। और पाकिस्तान तो क्लेम करता है 3 गिराए हैं। अभी तक तो आप देखें ना इंटरनेशनल मीडिया में ये आ रहा है कि जी एक तैयारा इनका राफेल गिरा, एक भी गिरा। ये भी बहुत बड़ा लॉस है। तो सोचे जब लड़ाई ही नहीं हुई पाकिस्तान के साथ कि यानी हमने दूर दूर से मार के गिरा दिए। ओ एक तो होता है डॉग फाइट, आप प्रॉपरली करते हैं, दूर दूर से गिरा दिए। ये तो सूरत हाल उनके लिए बड़ी खतरनाक है। आपको पता है कि फ्रांस ये कह रहा है कि जो हमारी प्राइस है, क्योंकि उनसे महंगे खरीदे इंडोनेशिया समेत दीगर ममान, वो कह रही है कि हमारी प्राइस जस्टिफाई है, ये इस काबिल है कि आप चाइनीज और उसके मुकाबले के कोई भी तैयारी F-35 से बेहतर रही। अब वो कह रही है अच्छा बेहतर है तो फिर ये गिरे कैसे? ये आप सवाल, आप पर प्रेशर आ रहा है। देखिए, फ्रांस के राफेल तैयारों के लिए इन्होंने पिच किया हुआ था कई कंट्रीज को, ये मिडिल ईस्ट को भी पिच किया था। आपको पता है इंडिया के बाद इन्होंने मिडिल ईस्ट की कंट्रीज को कहा था आप भी खरीदें। वो कह रहे हैं कि इनकी तो औकात ही नहीं है, इनका मेरिट नहीं है, आप बताइए क्या मामला है। अब वो कह रही है कि देखिए इनकी एयरफोर्स के अंदर मिसाइल बहुत ज्यादा है। एक तो वहां पर 2015 से लेकर अब तक का मामला ये सामने आया है कि उनके पायलट्स की वहां पर कमी है। तो उनके पास ना तो प्रॉपरली पायलट्स है, ना ट्रेन पायलट है, ना उनके पास किसी तरह का कोई रिपेयर ऑपरेशनल इश्यूज का सिस्टम है, शॉर्टेज है उनके पास, और क्वालिफाइड पायलट्स नहीं है। तो सबसे बड़ा उन्होंने कहा है कि मामला खराब है कि इंडिया मोस्टली रिलाई कर रहा है इजरायली ड्रोन्स पर, इंडिया रिलाई कर रहा है ब्राह्मोस मिसाइल पर, लेकिन फ्यूचर की जो जंग होती है उसमें उनके पास कोई क्वालिटी के पायलट नहीं है, क्योंकि उनके पास कोई प्रॉपरली ट्रेनिंग बर्ड्स नहीं है, प्रॉपरली उनके पास पायलट जो क्वालिफाइड पायलट्स होते हैं वो नहीं है और क्वालिटी नहीं है। इस सूरत हाल के अंदर इस वक्त इंडिया में 31 फाइटर स्क्वाड्रन आप अंदाजा करे हैं और उनको 42 चाहिए। तो वहां पर ये इश्यूज आ रहे हैं, वहां पर बहुत सारे मामला आ रहे हैं। अब आपको ये बात समझ आई है क्यों उनका एयर चीफ कल गुस्से से बोल रहा था, क्या सूरत हाल थी कि उसको ये बात कहना पड़ी कि मुआहदे तो हो जाते हैं, चीजें डिलीवर नहीं होती इन टाइम, लड़ाई हमने क्या करनी है। यानी वो उसने इतना क्लियरली शायद कभी ना बताया हो कि आज तक एक भी एग्रीमेंट सिर्फ हो जाते हैं पैसों के लिए हो जाते हैं, लेकिन कभी वो प्रोडक्ट डिलीवर नहीं हुई टाइम पर।
اب اس صورتحال کے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ فرانس کا مسئلہ نہیں ہے، پورے یورپ کی ٹیکنالوجی کا مسئلہ ہے. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ انڈیا کی وجہ سے پورے کا پورا یورپ اس وقت سٹیک پر آ چکا ہوا ہے. اور دوسرا آپ اندازہ کریں، انڈیا ان سے سورس کوڈ مانگتا پھر رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں ہم آپ کو سورس کوڈ کیوں پرووائڈ کریے، ہماری انٹلیکچوئل پراپرٹی ہے، ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں، ہمارا ایویونکس وہ چینج کرنا چاہ رہے تھے، ہم آپ اپنا سورس کوڈ کیوں دیں، ہم آپ کو اپنی ساری چیزیں نہیں ہاتھ کاڑی آپ کو دے دیں، آپ ہمارا سارا کچھ لے اڑے اور اس کے بعد آپ اس کی ریورس انجینئرنگ کر لیں. سوچیں $288 ملین پر رافیل پر خرچ کیا گیا ہے. آپ سوچیں اس میں تقریباً تھوڑے سے پیسے اور ڈالے تو 3 F-35 آپ کے آ جاتے. تو لہٰذا آپ کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنا پیسہ خرچ کیا ہے، مہنگے لیا ہے، اس کے باوجود ہمیں ناٹو ایکسیس ہے. اور انڈیا نے جو کلیم کیا تھا کہ ہمارے پاس سافٹ ویئر اور یہ تمام چیزیں ہم کرنا چاہتے ہیں، ہم بہت ساری چیزیں بہتر کرنا چاہتے ہیں اس میں سے، تو آپ ہمیں سورس کوڈ دیں. وہ کہتا بھائی ہم کیوں آپ کو سورس کوڈ دیں، یہ کبھی بھی نہیں ہوگا. اب اس آرٹیکل میں ایک بڑی مزے کی چیز لکھی ہے، اور وہ یہ لکھی ہے کہ جو بھی ریزن ہو، انڈیا پاکستان کے ساتھ جنگ کے لیے انپریپیئرڈ ہے، اور انڈیا کو اپنی آرم فورسز کا سٹرکچر بدلنا پڑے گا. یہ اس طرح نہیں ہو سکتا کہ انڈیا پوری طرح جا کر پائلٹس اور ان کو ٹرین نہ کرے اور آپ مہنگی پروڈکٹس لے لیں. اور وہی کہہ رہے ہیں کہ انڈیا نے جو ڈیفنس کنٹریکٹر ہائر کیے تھے وہ اوور چارج تھے، انہوں نے پراپرلی چیزیں ان کو پرووائڈ نہیں کی. اب اس صورتحال کے میں ایک دوسرے پر انگلیاں اٹھا رہے، لیکن اصل مسئلہ ہے فرانس کا. دیکھیں یہاں ایک بڑی عجیب و غریب صورتحال ہے کہ ایک تو طیارے مہنگے لیے، اب وہ پتہ دوسرا پائلٹس کو انہوں نے کہا اوور ہائپ کر دیا، یہ رافیل آ جائے، یہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، حتیٰ کہ J-10C. یعنی آپ یہ سوچے کہ ان کے ویمو گوان میں بھی نہیں تھا. اب اگر J-35 آئیں گے تو ان کا حشر کیا ہوگا؟ تو سوچے چائنا، انہوں نے تو کہا تھا رافیل طیارے چائنا کو اڑانے. ان کے میڈیا پر دیکھیں، میڈیا ان کا جو کام کرتا ہے وہ گورنمنٹ کے بہاف کے اوپر کرتا ہے. لہٰذا اب اصل مسئلہ یہ پائلٹ تک رسائی نہیں دینا چاہتے، ان کے وہ انٹرویوز کریں گے، وہ پوری رپورٹ دیں گے. ایٹ دی اینڈ ہوگا کیا؟ نہیں، آپ ذہن میں رکھیے گا، رافیل طیاروں کے معاملے پر ڈسالٹ ایویشن کسی صورت پیچھے نہیں ہٹے گی. اگر انہوں نے ایکسیس نہ دی تو انہوں نے ایک ون سائیڈڈ رپورٹ جاری کر دینی ہے. اس میں وہ صاف بتائیں گے کہ بھائی قصور ان کا تھا، ان کو پپلے جا کر ان کے پائلٹس نکمے تھے، انٹرینڈ، تو پورے کا پورا سٹرکچر بڑا کر کے ان کے ساتھ شیئر کر دیں گے اور وہ پوری دنیا میں رپورٹ جاری کر دیں گے، منہ چھپانے کے قابل نہیں رہیں گے. یہ آپ ذہن میں رکھیے گا. لہٰذا اب جو سارے کا سارا سلسلہ سامنے آ رہا ہے وہ کلیئرلی بتا رہا ہے کہ ان کے ہاتھ سے گیم نکل چکی ہے. یعنی اب آپ سوچے کہ آپ کو پھر یہ بھی بتانا پڑے گا آپ کے کتنے پائلٹس مرے ہیں، کتنے آپ کے جہاز گرے ہیں، کتنے زخمی ہوئے ہیں، اور یہ ابھی تک ایک بھی ایڈمٹ نہیں کرے. ان کو 3 ضرورت پڑیں گے. اور پتہ ہی چلے کہ یعنی مثال کے طور پر دیکھیں انہوں نے جتنے طیارے ڈیلیور کیے، ظاہر سی بات ہے وہ ہر جگہ پر جا کر ایزیلی ان طیاروں کا کوڈ ہوتا ہے، وہ دیکھ لیں گے کہاں پر کون کون سے ہے. لیٹ سے 3 طیارے مسنگ ہے، وہ کہیں گے کدھر ہے یہ طیارے، گر گئے. یا آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے گوداموں میں رکھے، آپ کو بتانا پڑے گا گرے. پھر وہ پوچھیں گے اچھا ان کے پائلٹس کہاں ہیں، پھر آپ کو وہ ساری چیزیں، کیونکہ وہ اس پائلٹ سے پوچھیں گے جو زخمی ہے، جو مارے گئے، کہ کیا ہوا، وہ ساری پوری کی پوری رپورٹ جب جاری کریں گے تو آپ امیجن نہیں کر سکتے کہ انڈین ایئر فورس کا جو حشر مشر ہوگا وہ آپ سوچ نہیں سکتے. اب ذرا باٹم لائن سمجھے پھر کیا ہوگا. یہی وہ چیز ہے جس سے انڈیا بچنا چاہ رہا ہے، اور انڈیا پاکستان پر اٹیک کرنا چاہ رہا ہے کہ تاکہ اس کی نوبت ہی نہ آئے. ہم کم از کم وہاں پر 2-3 جہاز مار دے، ہم ان کی ملٹری بیسز تباہ کر دے، ہم ڈرون سے یہ کر دے وہ کر دے، پھر جا کر یہ سارے کا زیادہ سلسلہ سامنے ہے. دیکھیں اس وقت سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مقابلہ ہے چائنا کی ٹیکنالوجی کے ساتھ، اور انڈیا اس وقت اپسٹ بیٹھا ہوا ہے. حملہ انہوں نے کرنا ہے، اب وہ پراکسی کریں گے. آپ کو پتہ یہ جو بار بار وہ کشمیر کا نام لے رہے ہیں کہ جی وہ پاکستان کے کشمیر کو ہم لیں گے، وہ اب جو صورتحال بلوچستان میں انہوں نے کریٹ کی تھی ایگزیکٹلی وہی صورتحال یہ اب کشمیر میں اور گلگت بلتستان میں کرے اور کرنا چاہتے ہیں، تاکہ وہاں پر یہ جو بار بار انہوں نے کہا نا کہ راجنا سنگھ نے جو بات کی ہے کہ جن لوگ ہمارے ہیں جو پاکستان کے کشمیر میں رہتے ہمارے بھائی ہے، اٹھ کھڑے ہو فلانا ہو یہ، اور اصل میں کیا کریں گے وہاں پر پراکسی وار کھڑی کر کے پھر اس کے بعد پوری طرح سارے دنیا کو کہیں گے دیکھیں جی وہاں پر معاملہ کھڑا ہو گیا ہے، دہشت گردی وہاں کروائیں گے.
ایسی صورتحال میں ہمیں بہت زیادہ الرٹ رہنا چاہیے. بعد آنے والے وقت میں ایک بات تو طے ہے کہ انڈیا پھنس چکا ہے. آج جو مرضی کہے, ان کی آپس کی لڑائیاں ہو چکی ہیں, یہ پھنس چکے ہیں, اور یہی وہ معاملات ہے جہاں سے یہ باہر نہیں نکل پا رہے. سو لہٰذا اس ساری صورتحال کا آپ اور ہم جب جائزہ لیں گے تو ہمیں ایک بات نظر آتی ہے, لڑائی نہیں گرے بانوں تک پہنچ چکے ہیں ایک دوسرے کے, اور گرے بانوں تک پہنچے گے تو مزہ ہمیں آئے گا, کیونکہ جب رپورٹ سامنے آئے گی تو آپ چاہے اس رپورٹ کو اچھی طرح ریلیز ہونے دیں یا ون سائڈ, دونوں میں انڈیا پھنستا ہے.